بلغ العلا بكماله بلغ العلا بكماله كشف التجا بجماله حسنت جميع خصاله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله جس چاہا در پہ بلا لیا جس چاہا در پہ بلا لیا جس چاہا اپنا بنا لیا یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات ہے صلو وآلہ تیری یہ خوشی بھی عظیم ہے تیرے گھر میں ذکر حبیب ہے تو نبی سے کتنا قریب ہے تو نبی سے کتنا قریب ہے یہ تو اپنا اپنا نصیب ہے صلو علیہ و صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله بخدا بخدا خدا کا یہی ہے در نہیں اور کوئی مفر مقر جو وہاں سے ہو یہیں آ کے ہو جو یہاں نہیں وہ وہاں نہیں صلو علیہ وآلہ